سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. قال النبي صلى الله عليه وسلم من علق شيئا وكل إليه أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معزز سامعین کرام، اللہ تبارک تعالیٰ نے سیدنا آدم علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کا جب مٹی کا پتلا بنایا اور اس کے بعد حکم دیا فرشتوں کو کہ وہ سجدہ کریں، فرشتوں نے سجدہ کیا، لیکن ابلیس جو تھا شیطان، وہ سجدے سے انکار کر بیٹھا. اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو راندہ درگاہ کر دیا، اپنے دربار سے اس کو نکال دیا. وجہ کیا ہوئی؟ وجہ یہ تھی کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اس نے سجدہ نہیں کیا تھا. تو اس وقت اس نے اللہ تبارک تعالیٰ کے سامنے یہ وعدہ کیا، وَلَأُضِلَّنَّهُمْ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ وَلَآمُرَنَّهُمْ. اے اللہ، اس آدم کی وجہ سے میں ذلیل و خوار ہوا اور ملعون و مردود ہوا، قیامت تک اس کے بچوں کو میں معاف نہیں کروں گا، اس کا انتقام لوں گا اور اس کا بدلہ لوں گا. یہ وعدہ کر کر شیطان اللہ تعالیٰ کے دربار سے نکل گیا. اس کے بعد سیدنا آدم علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تبارک تعالیٰ نے جنت میں بھیجا تھا. پہلے آپ جنت میں تھے، شیطان کو جنت میں جانے کی اجازت نہیں تھی بالکل. اس لیے کہ جنت پاکیزہ جگہ ہے، شیطان کا وہاں کیا کام؟ آرام سے مستی موج کر رہے تھے آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام، یہ دونوں. اللہ تبارک تعالیٰ کو دنیا بسانا مقصود تھا. مشیت الہی اور تقدیر الہی میں یہ بات تھی کہ دنیا کو انسانوں سے آباد کیا جائے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ایک نظام بنایا، کہا ساری جنت میں آپ پھر سکتے ہیں، گھوم سکتے ہیں. وَلَا تَقْرَبَا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ. لیکن اس درخت کے قریب نہ جاؤ. وہ جاتے بھی نہیں تھے. اتنی بڑی جنت کیا ان کے لیے ناکافی تھی؟ اللہ تعالیٰ کو
दुनिया बसाना मकसूद था। शैतान के दिल में ये वसवसा आया, इसको सजदा ना कर कर मैं जलील और खार हुआ और ये जन्नत में मजे ले रहा है। तो उस वक्त जन्नत के अंदर जानवर परिंदे आते थे जाते थे। कई जानवरों से और कई परिंदों से शैतान ने दोस्ती की कि किसी तरीके से मुझे जन्नत में पहुंचा दो, दाखिला दिला दो। अल्लाह ताला की नाफरमानी और मासियत करने के लिए कोई परिंदा, कोई जानवर और कोई हशरातुल अर्ज कीड़ा मकोड़ा तैयार नहीं हुआ। बहुत मायूस हुआ। आखिर में इसने सांप से दोस्ती की। सांप बड़ा हसीन जानवर था उस वक्त। जैसे ऊंट के पैर होते हैं ऐसे इसके पैर थे और अल्लाह ताला ने इसके जिस्म को बहुत ज्यादा खूबसूरत बनाया था। उसने कहा मेरा एक काम करो, जन्नत का जो रिजवान है, जहन्नम के वॉचमैन को दारोगा कहते हैं और जन्नत का जो वॉचमैन है उसको कहते हैं रिजवान। वो मुझे जाने नहीं देता, अलाउ नहीं, इजाजत नहीं है। मैं तेरे सहारे जन्नत में जाना चाहता हूं। तो सांप ने कहा तरकीब क्या होगी? मेरे पीठ पर सवार होगा। रिजवान अंधा तो नहीं है, वो देखेगा, धक्के मारेगा, पिटेगा तू भी और पिटाई मेरी भी होगी। शैतान को शैतान, जिस तरीके से आदम अलैहिस्सलाम पूरे इंसानों के बाप हैं, ये जो इब्लीस जिसने सजदा करने से इनकार किया, ये अबुल जिन है। आदम अलैहिस्सलाम अबुल इंस हैं, इंसानों के बाप हैं। इंसान वहीं से शुरू हुए। तो जिस इब्लीस ने आदम अलैहिस्सलाम के सजदे का इनकार किया, वो अबुल जिन है, पूरे जिन्नात और शयातीन का बाप। सबसे पहले अल्लाह ने उसी को आग से पैदा किया। बहुत चालाक, बहुत होशियार, जबरदस्त इल्म वाला। मलाइका में अगर किसी मसले में इख्तलाफ हो जाता, ये बड़े मुफ्ती साहब इब्लीस के पास जाकर मसला हल किया करते थे। इतना जबरदस्त इल्म रखने वाला। अब उसके जहन में एक तदबीर आई, पुष्प पर सवार नहीं होने का। एक छोटा सा जर्रा बन जाऊंगा और तेरे मुंह में बैठ जाऊंगा, जीभ में मुझे सवार कर लेना। चुनाचे एक जर्रा बन गया और सांप ने जीभ पर सवार कर लिया। रिजवान ने पूछा कहां तशरीफ ले जा रहे हैं? कहा जन्नत। ठीक है जाइए। चले गए तो सांप को कहा थूकने के लिए, तो थूका तो फिर ये वहां नमूदार हो गया और अम्मा हव्वा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास जाकर कहने लगा, ये दरख्त का फल अगर तुम खा लोगी, अल्लाह ताला हमेशा राजी रहेंगे, अल्लाह ताला हमेशा खुश रहेंगे। वहीं से उसने अपने मकाइद, मकर और फिरेब को शुरू कर दिया। यहां एक नुक्ते को आप जरा गौर करें। जो लोग आमिलों के चक्कर काटा करते हैं, पीरों, मुर्शदों और वलियों के चक्कर काटा करते हैं और ये समझते हैं कि ये गैब की खबरें हमें देगा, हमें बता देगा कि आइंदा हमें कौन सा काम करना है, किसमें नफा है, किसमें नुकसान है। रिजवान एक फरिश्ते का नाम है जो जन्नत का वॉचमैन है, गेट कीपर है और अल्लाह ताला ने उसको वो ओहदा दिया है, उसकी लियाकत, सलाहियत और काबिलियत की बुनियाद पर दिया है। मैं ऐसे ही दे दिया। आप अपने कारखाने में किसी को नौकर रखते हैं, मैनेजर रखते हैं, तो उसकी लियाकत, सलाहियत देखते हैं। अल्लाह ताला ने उस रिजवान की सलाहियत देखी होगी। जिब्राइल अमीन में सलाहियत थी कि अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम तक अल्लाह के पैगाम को लाए। उसके लिए, उस काम के लिए जिब्राइल का इंतखाब हुआ। हजरत मलकुल मौत
اسرائیل علیہ السلام میں یہ طاقت تھی اور یہ صلاحیت تھی کہ وہ بندوں کی روح کو قبض کر سکے، اللہ تعالیٰ نے یہ ڈیوٹی ان کے لیے لگا دی۔ تو رضوان جو جنت کے گیٹ کیپر تھے، واچمین تھے، کتنی صلاحیت ہوگی، سامنے سے سام جا رہا ہے اور منہ میں شیطان سوار ہے، پتہ نہیں چلا یہ گانجا مارنے والے کو، یہ عورتوں سے بے پردگی کرنے والے کو، یہ داڑیاں بنانے والوں کو اور یہ نشہ کرنے والوں کو، یہ نقلی ڈاکوؤں کو کیسے علم غیب کا پتہ چل جائے گا؟ جنت کے رضوان کو اس کا علم نہ ہو سکا، سام جا رہا ہے، منہ میں شیطان سوار ہے، اور شیطان جو ہوتا ہے اپنی نحوست، اپنی بدبو، اپنی گندگی اور نجاست لیے ہوئے رہتا ہے۔ اس کے باوجود رضوان نے پتہ نہیں کیا تو دنیا کا وہ کون سا عامل ہے، وہ دنیا کا کون سا جادوگر ہے، وہ دنیا کا کون سا پیر و مرشد ہے، فقیر ہے، مجاور اور سجادہ نشین ہے، جو آپ کے آنے والے حالات کو بتا دے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے علاوہ نہ نبی علم غیب کو جانتا ہے، نہ رسول جانتا ہے، نہ ملائک جانتے ہیں، نہ انس جانتے ہیں، نہ جن جانتے ہیں۔ ہاتھ لے کر چلے گئے، روڈ کے اندر کوئی طوطا لے کر جا رہا تھا، کوئی پنجرا لے کر جا رہا تھا، تیرا ایمان اتنا کمزور ہو گیا کہ 5-10 روپے کے اندر اپنی قسمت کے فیصلے غیروں سے تو معلوم کر رہا ہے۔ اللہ نے تجھے اپنا بندہ بنایا، نبی کا غلام بنایا، قرآن کا ماننے والا بنایا، حدیث کا ماننے والا بنایا، اس کے باوجود فال کھلانے کے لیے، اپنی قسمت معلوم کرنے کے لیے اگر تو غیر کے پاس جاتا ہے تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی خطرناک سزا دنیا میں اس کی مقرر فرمائے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ جو غیب کی خبریں بتانے والے کے پاس جائے گا 40 دن کی مقبول نمازیں اللہ تعالیٰ اس کی قبول نہیں فرمائیں گے۔ ہاتھ لے کر چلے گئے، وہ نام پوچھ رہا ہے، ماں کا نام۔ ایک تو یہ ہوتا ہے کہ آدمی میں جو چیزیں وارد ہیں ان کو جاننا، اور ایک ہوتا ہے آگے کی خبر کو جاننا۔ آگے کی خبر نہ نبی جانتا ہے، نہ رسول جانتا ہے، نہ ملائکہ جانتے ہیں، نہ جبرائیل جانتے ہیں، نہ میکائیل جانتے ہیں، نہ اسرافیل جانتے ہیں، کوئی نہیں جانتا۔ جنت کے رضوان ہیں، شیطان گزر گیا، پتہ ہی نہیں چلا۔ تو پھر کوئی یہ کبوتر رکھنے والا، طوطا رکھنے والا، سجادہ نشین، تعویذ پلیتے کرنے والا، یہ کیسے آپ کی قسمت بتائے گا؟ مسلمانوں کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے بڑی بہترین چیزیں دے رکھی ہیں، اور خاص طور سے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے اللہ کی عزت و جلالت کی قسم کھا کر کہتا ہوں، پوری دنیا کے عامل، تعویذ پلیتے کرنے والے اور پوری دنیا کے سجادہ نشین، پوری دنیا کے پیر و فقیر، پوری دنیا کے اولیاء اور ابدال اقطاب ایک طرف، اور دوسری طرف کتنا قیمتی ہتھیار دیا، قیمتی نسخہ دیا آقائے نامدار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں، اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں۔ استخارے کی نماز ہے، آپ رات میں وضو کیجئے، پاکیزہ کپڑے پہنیے، استخارے کی نیت سے 2 رکعت نفل نماز پڑھیے، استخارے کی عربی دعا آتی ہو تو کیجئے، اگر نہ آتی ہو اللہ سے معافی مانگیے اور کہیے کہ باری تعالیٰ میں یہ دکان لینا چاہتا ہوں، میں توحید کا علم بردار ہوں، تیری توحید کا متوالا ہوں اور تیرے نبی کا غلام ہوں، میں کسی پال وال کے پاس نہیں جاتا، کسی پیر و فقیر کے پاس نہیں جاتا، باری تعالیٰ اگر یہ میرے حق میں مفید ہے
تو मुझे मुकद्दर फरमा, आसान फरमा, और अगर ये मुफीद नहीं नुकसान देने वाला है, इसको मुझसे दूर कर दे और मुझको इससे दूर कर दे। 3 दिन कीजिए, 7 दिन कीजिए, आप ख्वाब आपको कोई आएगा, ख्वाब में इसे महसूस होगा कि आप दुकानदारी कर रहे हैं और बहुत सारे ग्राहक हैं और माल खरीद रहे हैं, तो ये फाले नेक है, अल्लाह ताला ने इशारा दे दिया है कि आप ये दुकान ले सकते हैं। दुकान है, शादी है, गाड़ी खरीदना है, चप्पल खरीदना है, कपड़ा खरीदना है, बेटी को देना है, बहू को लेना है, इमारत तामीर करना है, अल्लाह से बढ़कर और किससे आप मशवरा ले सकते हैं? आपकी दिल की हरकत को आप नहीं जानते, आपके दिमाग के ख्यालात को आप नहीं जानते। अल्लाह ताला फरमाते हैं वल्लाहु अलीमुम बिज़ाति सुदूर, ऐ हकीर, गंदे पानी से पैदा होने वाले इंसान, मैं तेरे दिल के इरादे को भांप लेता हूं। तू बोलता बाद में है, बोलने से पहले तेरे बोलने की कुव्वत को मैं पहचानता हूं। वो जबरदस्त ताकत और कुव्वत वाला, क्या फाल वाले से आप फाल लेंगे? क्या आप जो है किसी से के सामने हाथ दिखाएंगे और अपना सितारा बताएगा, वो कुंडली बताएगा? एक जगह एक मुसलमान साहिब की बेटी की मंगनी थी, 4 बजे उन्होंने जियाफत रखी। हमने कहा ये 4 बजे तो टी टाइम होता है, चाय पीने का वक्त होता है, खाना तो सर्द हो चुका होता है। मैं आपको बतलाऊं मुसलमान किस हद तक गिर गया है। ये नबी का उम्मती, ये तौहीद का मतवाला, ये बुतों की नफरत दिलों में रखने वाला, ये कुरान की अजमत दिल में बिठाने वाला कहने लगा कि किसी कुंडली बताने वाले ने बताया कि इस वक्त जो है 4 बजे हमारा सितारा मुआफिक होता है। कुंडलियों तक चला गया, पीर फेल हो गया, फकीर फेल हो गया, सज्जादा नशीन फेल हो गया, आमिल फेल हो गया, जादूगर फेल हो गया। अब नौबत यहां तक आ गई कि गैरों की जो कुंडली बताया करते हैं, सितारे बताया करते हैं, उनके पास मुसलमान जा रहा है। रास्ते में जा रहा, काली बिल्ली आड़ आ गई, वापस आ गया। उल्लू बैठ गया, परेशान हो गया। काला कौवा नजर आ गया, परेशान हो गया। कुत्ते ने भौंक दिया, परेशान हो गया। तेरी किस्मत को कुत्ता बदलने वाला, तू कुत्ते से बदतर, कौवे से बदतर, बिल्ली से बदतर। तुझे अशरफुल मखलूकात बनाया, आजमुल मखलूकात बनाया। खुद कहा वलक़द कर्रमना बनी आदम, हमने बनु आदम को शराफत से नवाजा। एक उल्लू तेरी जिंदगी और मौत का फैसला करने वाला, एक बिल्ली तेरी तकदीर का फैसला करने वाली। इतना गिर गया कि मंदिरों में तू जाए, लींबू तू ले, नारियल तू ले, कुमकुम का इस्तेमाल करे। ये जो गणेश का त्योहार चल रहा है, एक गैरेज के अंदर बाकायदा गणेश के मुजस्समे को बिठाया जाता है और ये अकीदा रखा जाता है कि 1 साल मुल्ला के कहने पर हमने मुजस्समा ना बिठाया तो हमारे पास तबाही और बर्बादी आ गई। आलिम के कहने पर हमने गणेश के मुजस्समे को नहीं बिठाया, बर्बादी आ गई। अब मरते दम तक मैं इसको बिठा कर रहूंगा। क्या कसर बाकी रह गई है? कुफ्र में, शिर्क में, बुत परस्ती में। कुंडलियों तक तू चला गया, बुत परस्ती तक तू चला गया, गैरों के हाथों से बनाए हुए मुजस्समों की पूजा तक तू चला गया। ईमान कहां रहा, इस्लाम कहां रहा? शैतान था जिसने कसम खाई थी, जन्नत में गया, वहां उसने बहकाया और जन्नत से निकालने तक दम नहीं लिया। कसम खाई थी, वो वादे का पक्का था, वो इंसान थोड़ी था कि वादा करे और मुखर जाए, और जुबान का कोई एतबार नहीं। अल्लाह के दरबार में इसने वादा किया था, वला उविल्लन्नहुम वला उमन्नियन्नहुम, मैं गुमराह करूंगा और उनको राह रास्त से हटाऊंगा। वहीं से उसने शुरू कर दिया। और दुनिया में बच्चा पैदा होता है, मर जाता है। एक आलिम के पास आप जाएं, पूछें, इसकी नमाज जनाजा पढ़ी जाए
या ना पढ़ी जाए, इसको कफन दिया जाए या ना दिया जाए, इसको शरई तरीके से दफन किया जाए या ना किया जाए, पूरी दुनिया के उलमा और आलिम एक ही सवाल करेंगे आपसे, पूछेंगे कि बच्चा पैदा होने के बाद चीख मारा था, रोया था या नहीं रोया था। अगर कहता है कि चीख इसने मारी थी और रोया था, तो फिक्र की किताबों में लिखा हुआ है उसकी जिंदगी का सबूत है। उसका रोना और उसका चीख मारना इसका दुनिया में आने का सबूत है और जिंदगी का सबूत है। बाद में मर जाए कोई बात नहीं, तो कफन भी दो, जनाजा भी पढ़ो और शरई तरीके से इसको गुस्ल भी दो और दफन भी करो। लेकिन अगर वो कहे कोई चीख की आवाज नहीं आई, रोने की आवाज नहीं आई, तो फुकाहा और उलमा बयान करते हैं एक खड्डे को खोद दिया जाए और जैसे किसी सफीने को दफन किया जाता है, किसी माल को छुपाया जाता है, इस तरीके से उसको जो है डाल दिया जाए। ना उसकी नमाज जनाजा है ना कफन है, कोई चीज नहीं है। अब सवाल ये रोना क्यों है? हर बच्चा दुनिया का, अमीर हो गरीब हो, महल में पैदा हो, नर्सिंग होम में पैदा हो, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में पैदा हो, नाने के पास पैदा हो, हलाल का पैदा हो, हराम का पैदा हो, ये मारता क्यों है चीख? ये रोता क्यों है? अजीब बात है। जब आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में गए, ये कमबख्त शैतान के मुंह में सवार होकर चला गया और वहां जाकर इसने जन्नत से निकालने के असबाब बना दिए। दुनिया में आए इंसान ने अपने मां को नहीं देखा, अपने बाप को नहीं देखा, दुनिया के किसी जर्रे को नहीं देखा। हदीस पाक में आता है, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब कभी बच्चा पैदा होता है तो शैतान उसकी चोट लगाता है और कहता है कि मेरी इत्तबा करना, मेरे नक्शे कदम पर चलना। तो बच्चा जो चीखता है और रोता है वो शैतान के चोट लगाने की वजह से होता है। सबसे पहले दुनिया में उसका इस्तकबाल करने वाले और वेलकम करने वाला कौन होता है? ये शैतान होता है। उस शैतान की चोट से रोता है या चीखता है तो जिंदगी का सबूत है। हदीस कहती है कि सबसे पहले इसका काम ये कि उसको चोट लगाता है और अपने असरात उसके अंदर डालने की कोशिश करता है। इसीलिए हदीस पाक में है, जहां अल्लाह ताला ने दवाइयां, बीमारियां रखी हैं तो दवाइयां भी रखी हैं, शैतान को रखा है तो फरिश्ते को भी रखा है। हदीस में आता है, जब कभी दुनिया में कोई बनो आदम पैदा होता है तो दो चीजें उसके साथ पैदा होती हैं। एक, साथ का मतलब ये नहीं कि उसी मां के पेट से पैदा होती हैं, उस वक्त वो अपने मां के पेट से शैतान और फरिश्ता जहां से पैदा होना हो वहां से, एक फरिश्ता और एक शैतान दोनों पैदा हो जाते हैं। और जब इसका इंतकाल होता है, शरई तरीके से उसको दफन नहीं किया जाता। मिन्हा खलकनाकुम व फीहा नुईदुकुम पढ़कर मिट्टी नहीं डाली जाती। वो शैतान जो इसके साथ पैदा होता है, आमिलों की जुबान से आपने सुना होगा, हमजाद, हर इंसान का एक शैतान होता है, उसी शक्ल का और उसी शबाहत का और वही कुव्वत वाला, ताकत वाला बज़ाहिर, उसको कहते हैं हमजाद। हम के माने आते हैं साथ और जात के माने आते हैं पैदाइश के। बात आमिल लोग क्या करते हैं, जादूगर खुसूसी अमल कर कर उस हमजाद को अपने ताबे कर लेते हैं। हर इंसान के साथ एक हमजाद होता है जो उसके साथ पैदा होता है। जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा किराम ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपके साथ भी पैदा हुआ? आपने फरमाया, नाम वलाकिन अस्लमनी, हाँ पैदा तो हुआ, लेकिन मेरे कुव्वत ईमानी के सामने, कुव्वत इस्लामी के सामने, तौहीद की ताकत के सामने और तौहीद की कुव्वत के सामने वो मेरे ताबे हो गया और वो मुसलमान बन गया। ये शैतान जो आता है ना, ये बच्चों और औरतों ही को क्यों आता है? जिसका अकीदा कमजोर होता है,
اور جو نازک مزاج اور طبیعت کے ہوتے ہیں، جن کا عقل اور جن کی سمجھ کمزور ہوتی ہے، ان کے اندر وارد ہو کر ان کو گمراہ کرتے ہیں۔ انسان ہمت کرے۔ علماء نے کتابوں میں لکھا ہے، آپ اس کے بعد یہ بات عورتوں تک، بچوں تک، یہاں ہمارا ماحول کیا ہے، بچے کو شیطان سے ڈراتے ہیں۔ کوئی نوجوان برقعے کو اوڑھ لیا، نقاب کو اوڑھ لیا، الگ الگ محلوں میں الگ الگ نام دے کر شروع ہی سے بچوں کے ذہن میں یہ بات ڈالی جاتی ہے کہ شیطان ہے، وہ کھا لیتا ہے، پھاڑتا ہے، نگل جاتا ہے، شرارت کرتے ہیں تو اس کا حوالہ دیتے ہیں، شیطان آ جائے گا۔ پورے علماء نے کتابوں میں لکھا ہے، انسان شیطان سے اتنا نہیں ڈرتا جتنا کہ شیطان انسان سے ڈرتا ہے، آپ سے وہ ڈرتا ہے۔ لیکن یہ کہ خواہ مخواہ کا خوف، خواہ مخواہ کا ڈر، شیطان آ جائے گا، ہمارے گھر میں جدائی ڈال دے گا، تفریقہ ڈال دے گا، اور پھر کاروبار کو مانگ کر دے گا۔ آپ قوت ایمانی کو اتنا مضبوط کیجئے، کہیے ہمت ہو تو آج شیطان میں تیرا مقابلہ کروں گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایمان اتنا قوت تھا، وہ حمزہ جو آپ کے ساتھ پیدا ہوا وہ آپ کے ایمان کے تابع ہو گیا، وہ آپ کی بات کو مانا کرتا تھا۔ اپنے ایمان کو مضبوط کیجئے، کہیے تیرے باپ کی مجال نہیں میرا بال بگاڑ سکے۔ اگر وہ آنکھ پر آئے، بات کرے، یا یہ کہ آپ کو کوئی کھٹکا محسوس ہو، کوئی گھنگرو کی آواز آئے، پوری طاقت کے ساتھ، پوری قوت کے ساتھ للکاریے، اعوذ باللہ پڑھیے، سورہ بقرہ پڑھیے، آیت الکرسی پڑھیے، کہیے ہمت ہو تو پوری فوج کے ساتھ آ، میرا ایمان کا ایک ذرہ تجھ کو جلا کر خاک کر دے گا، بھاگ نہیں جائے گا۔ آپ کو عامل کی ضرورت نہیں، جادوگر کی ضرورت نہیں، تعویذ پلیتے کرنے والوں کی ضرورت نہیں، لیمو اور ناریلوں کی ضرورت نہیں۔ قوت ایمانی کو مضبوط بنائیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے لیے دعاؤں کا ہتھیار دیا ہے، دعاؤں کا تلوار دیا ہے۔ یہ دعائیں استعمال کیجئے، شیطان رفو چکر ہو جائے گا۔ حدیث پاک میں آتا ہے، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی مومن بندہ اذان دیتا ہے، شیطان کو ایسے معلوم ہوتا ہے جیسے اس کے اوپر ایسڈ ڈالی جا رہی ہے، بھاگتا ہے۔ اور بھاگنا بھی دو قسم کا ہوتا ہے، ایک ہوش و حواس کے ساتھ کوئی آدمی بھاگے، اپنے وضو کو باقی رکھتا ہے۔ جو آدمی ہوش و حواس کھو دے تو پاخانے کی راستے سے ہوا نکل جاتی ہے، ریح خارج ہوتی ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے، اذان دینے والے کی آواز جتنی دور جاتی ہے، یہ ریح کو خارج کرتا ہوا شیطان دم دبا کر بھاگ جاتا ہے۔ آپ کو بس پتا ہو کہ گھر میں شیطان کا دخل ہے، کوئی عامل کی، کوئی جادوگر کی ضرورت نہیں۔ گھر کے کونوں میں آپ باوضو ہو کر چلا کر اذان دیجئے، شیطان ریح خارج کرتے ہوئے بھاگ جائے گا۔ اور جس عورت پر، جس بچے پر یہ شبہ ہے کہ اس پر شیطانی اثرات ہیں، یہ چمک کر اٹھتا ہے، ڈراؤنی خواب آتے ہیں، وضو کیجئے، اذان دے کر سیدھے کان میں دم کیجئے اور اقامت کہہ کر دامے کان میں دم کیجئے، پھر دیکھیے کہ شیطان کی مجال۔ مجھے یہ بتلائیے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر یقین ہے یا نہیں ہے، یا کسی کارخانے کی بنائی ہوئی چیز ہے حدیث؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذان دینے کے بعد شیطان ریح کو خارج کرتا ہوا چلا جاتا ہے، پھر ناممکن کہ آپ اذان دیں اور وہ نہ جائے، ورنہ نبی جھوٹا ہو جائے گا، حدیث جھوٹی ہو جائے گی۔ زمین ٹل سکتی ہے، آسمان جوتے تلے آ سکتا ہے، سمندر میں آگ لگ سکتی ہے، پہاڑ چل پھر سکتے ہیں، اور درخت آگ اگل سکتے ہیں، خدا کی قسم محمد کی بات جھوٹی نہیں ہو سکتی۔ آپ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ تم اذان دو، بھاگ جائے گا۔ شیطان ہم سے زیادہ وہ انسانوں سے، ایمان والوں سے، ذکر کرنے والوں سے، تلاوت کرنے والوں سے ڈرا کرتا ہے۔ انسان خود شیطان کو اپنے پاس بلاتا ہے، دعوت دیتا ہے۔ یہ بات میں نے آپ کو بتائی تھی
کہ دنیا کا جادوگر اور دنیا کا تفلی عامل، تین چیزیں ہیں نا. ایک ہے کہ دعا سے آپ بات بنوائیں، اللہ تعالیٰ سے کہیں باری تعالیٰ میری مراد کو پوری کر دے. مجذوب اور دیوانہ بننا پڑے گا اللہ کے ذکر میں، جس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے اللہ کے بہت سارے دیوانے ہیں کہ اللہ کے دربار میں دعا کرے اللہ تعالیٰ ان کی دعا کی لاج کو رکھ لیتا ہے. ایک طریقہ یہ ہے. اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آدمی اپنی قوت خیالیہ اور مسمرزم کے ذریعے سے، آنکھوں کی روشنی اور شعاؤں کے ذریعے سے سامنے والے کو متاثر کر دے، سامنے والے میں اپنا خیال ڈال دے. ایک بھولا بھالا آدمی ایک جادوگر کے پاس جاتا ہے، عامل کے پاس جاتا ہے کہ صاحب ہمارے گھر میں لڑائی ہے، کاروبار نہیں چلتا، فیکٹری بالکل جو ہے بند ہونے کے قریب ہو گئی ہے. تو وہ قوت مسمرزم کے ذریعے سے، قوت خیالیہ کے ذریعے سے وہ آنکھ میں آنکھ ملا کر جب دیکھتا ہے تو جو سوچتا ہے جادوگر وہ بات اس کے دل میں آ جاتی. ہمارے علماء مثال دیتے ہیں، ایک نوجوان لڑکا ہے، ایک نوجوان لڑکی ہے. محبت کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ کانوں سے یا دونوں ٹچی مار لینے سے، گھوسے مار لینے سے؟ آنکھوں سے شروع ہوتی ہے. اس کی آنکھ لڑی، اس کی آنکھ لڑی. اب ظاہر سی بات ہے دیکھنے میں فرق ہوتا ہے. لڑکے میں شرافت ہے، لڑکی میں بدخصلتی ہے، بری عادت ہے. لڑکی نے دیکھا اور لڑکے نے بھی دیکھا، اس کی عادت اچھی ہے، اس نے نگاہ کو تیز کیا تو لڑکی ڈر جاتی. اسی نگاہ میں اگر محبت کی شیرنی ملاتا ہے، محبت اور عشق کی مٹھاس ملاتا ہے، وہاں سے بھی محبت کی نگاہ ہے اور یہاں سے بھی محبت کی نگاہ. جب نگاہیں ملتی ہیں تو دل مل جاتا ہے، یہی نہ ہوتا ہے. تو معلوم ہوا آدمی نگاہ کے ذریعے سے سامنے والے میں اپنا اثر چھوڑتا ہے. تو اسی طریقے سے یہ جادوگر مہارت حاصل کرتے کرتے مسمرزم میں اتنی طاقت حاصل کر لیتے ہیں. یہ جھوٹا کمبخت ملون بھگوان تھا رجنیش، بڑا عقل مند، چالاک، ایجوکیٹڈ سائنسدان، کہتے وہ بھگوان کیسے ہوتا ہے. اور اس کے آشرم کا یہ قانون تھا کہ اس کے آشرم میں کوئی کپڑا پہن نہیں سکتا تھا. کمبخت وہ کیسے کہتا ہے؟ لیکن جب جاتا کوئی آدمی بڑے سے بڑا عقل مند، چالاک، ہوشیار، تو جب اس کا قوت مسمرزم کے ذریعے سے اپنی شعائیں اس پر ڈالتا تو وہ بڑا سائنسدان، ڈاکٹر، فلاسفر اس کا دیوانہ بن کر باہر سے نکلتا. یہ قوت مسمرزم کے ذریعے سے اپنے بھگوان ہونے کو وہ ثابت کیا کرتا تھا. آدمی اس میں مہارت حاصل کرے، اتنی مہارت حاصل کر سکتا ہے. حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں ایک واقعہ لکھا ہے. افلاطون کا نام آپ نے سنا، بڑا ذہین تھا، عقل مند تھا، چالاک تھا، ہوشیار تھا، اور قوت خیالیہ کو یعنی اپنی بات منوانے کی بڑی زبردست صلاحیت تھی. یہ ہے دھیان چل رہا ہے. وہ اتنا چالاک تھا، قوت مسمرزم کا ماہر تھا کہ سامنے والوں کو یہ کہے کہ صاحب یہ پیار نہیں چل رہا ہے، یہ جو ہے درخت ہے، یہ جھاڑ ہے، یہ ناریل کا درخت ہے، تو سامنے والے اس بات کو قبول کر لیتے تھے. ایک مرتبہ بادشاہ کو اس نے کہا کہ جہاں پناہ میں آپ کی دعوت کرنا چاہتا ہوں. بالکل فقیر قسم کا آدمی تھا لیکن ہوشیار اور چالاک بہت تھا. بادشاہ نے کہا افلاطون تو غریب اور فقیر میری دعوت کرے گا؟ افلاطون نے کہا ہاں جہاں پناہ گستاخی معاف ہو، میں دعوت کرنے کے لیے تیار ہوں. حضرت مولانا مفتی محمود الحسن صاحب رحمت اللہ علیہ نے ایک واقعہ لکھا ہے کہ ایک مرتبہ ہدہد نے حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کو کہا کہ سلیمان آپ کی اور آپ کے پورے لشکر کی میں دعوت کرنا چاہتا ہوں. سلیمان علیہ السلام زمین پر حکومت، ہوا کے پرندوں پر حکومت، سمندر کے مچھلیوں میں مخلوق پر، اللہ کی مخلوق پر ان کی حکومت،
इतनी बड़ी मखलूक की ये हुदहुद परिंदा दावत करेगा। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, सोच ले, मेरे दरबार के वजीरों की तो दावत नहीं कर सकता, परिंदे हैं, जानवर हैं, सांप, बिच्छू और इंसान, जिन्नात कहां से दावत करेगा। उसके मजाक सूझी। उसने कहा कि आइए चलिए। वो होती है टिड्डी जिसे कहते हैं आप, ये बरसात के वक्त लाइटों के पास आ जाया करती है, जिसे बच्चे हेलीकॉप्टर कहते हैं। एक इसको इसने उठाया हुदहुद ने और तोड़ा, और तोड़ने के बाद समंदर में डाला और कहा ये गोश्त है और समंदर का पानी शोरबा है, आप अपनी जो है लश्कर को बुलाइए और दावत कर लीजिए। ऐसी दावत तो नहीं की अफलातून ने। अफलातून ने कहा हम आपकी दावत करेंगे। उसके बाद कहा कि पूरे लश्कर को ले आइए। पूरा लश्कर तैयार हो गया, एक जंगल में ले गया, कहा कि जहां पना देखिए, हमने आपके लिए कैसे कैसे कालीन बिछाए रखे, कैसे कैसे खुमखुमे लगाए हैं, और किस तरीके से बावर्ची लोग ये खाने लजीज किस्म के पका रहे हैं। जैसे ही अफलातून ने ये बात कही, बादशाह के इल्म में और आंखों में ये मंजर समा गया कि वाकईतन बड़े कीमती कालीन हैं और बावर्ची जो है बेहतरीन लजीज किस्म के खाने पका रहे हैं, डेरे हैं, खेमे हैं, हसीन और खूबसूरत बांदियां और लड़कियां बादशाह का इस्तकबाल कर रही हैं। और जो खाया पिया मौज किया। अब आदमी जब खाता है, पीता है, मौज करता है तो शबाब की तरफ जी जाता है, बदकारी की तरफ। तो खैमे के अंदर गए, लड़कियां थी, लड़कियों से उन्होंने बुराई की, बदकारी की, और इसी हालत में वो सो गए। बादशाह भी सो गया और उसका लश्कर भी सो गया। और जब सुबह को उठे, ना खीमे हैं, ना लड़कियां हैं, ना दावत है, ना कालीने हैं, ना सजावट है। एक रुई का तकिया है जो बादशाह के बगल में है और इसका पाजामा खराब हो गया है, एहतलाम हो गया है। हजरत थानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, ये कुव्वत ख्यालिया और कुव्वत मिसमरिज्म की ताकत कितनी है कि बाकायदा उसने गांव को कुव्वत ख्यालिया के जरिए से बना दिया। बादशाह की दावत की और लश्कर की दावत की और वजीरों की दावत की। तो एक तरीका ये कि कुव्वत ख्यालिया से सामने वाले को ये कहा जाए कि तुझे जादू हो गया है और तेरे ऊपर जिन आ गया है और तेरे ऊपर शैतान का असर हो गया है। जो ये कहे वो उसको तस्लीम कर लेगा। और तीसरी चीज है कि आमिल और जादूगर शैतान का सहारा लेते हैं। उसी का उन्वान मैंने इंतखाब किया था, शैतान का सहारा लेते हैं। और शैतान अल्लाह ताला से कुव्वत मांग कर लाया है, ताकत मांग कर लाया है। कमबख्त इतनी ताकत रखता है, कभी कभी बुतों के पेट में घुस जाता है और तन्हाई में कोई भगत, उसका कोई पुजारी जाकर उससे कहे, ऐ मेरे देवता भगवान, मुझे बच्चा दे दे, मेरी शादी करा दे, मेरे कारोबार को तरक्की करा दे। तो वो उसके मुंह में से आवाज देता है, चल मैंने तेरी मुराद को पूरा कर दिया। अभी समझता है कि भाई मेरा भगवान ने आज मेरी बात को सुन ली, मेरी मुराद को सुन ली। इतना मलून और मरदूद है कि वो सामिरी जो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जमाने में एक जादूगर था, उसके कब्जे में चला गया और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम समंदर पार करने के लिए जहां जहां आपने कदम रखा, कदम के नीचे से मिट्टी को उसने उठाया और उठाने के बाद एक बछड़े को बनाया और उसके अंदर शैतान को घुसा दिया। और बछड़ा ये था, वो बोलता था, बात करता था। तो बनु इस्राइल जो हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ आए, जिन्होंने अपने आंखों से फिरौन की तबाही को देखा, बर्बादी को देखा, अल्लाह के अजाब का शिकार होते हुए देखा, लेकिन यहां शैतान बछड़े की शक्ल के अंदर चला गया और बात करने लगा। तो बनु इस्राइल कहने लगे, इजअल लना आलिहा, ऐ मूसा हमारे लिए भी एक रब बना दो, जैसा कि फुला कबीले के लिए एक रब है। इतना उसने गुमराह किया, तबाह किया। हजरत मौलाना कारी अब्दुल रहमान साहब पानीपत्ती रहमतुल्लाहि अलैह बड़े अल्लाह वाले थे और कारी थे, हाफिज कुरान थे और बिलखुसूस उलूम कुरान में बड़ी महारत रखा करते थे।
حضرت थानवी अलैहिर्रहमा ने आपका एक वाकया लिखा है। एक मर्तबा अपने शागिर्द के साथ कहीं जा रहे थे। शैतान क्या क्या गुल खिलाता है, क्या क्या कारनामे अंजाम देता है। देखिए कि बरसात जब जोर से पड़ने लगी तो कहीं इनको साएबान नहीं मिला, साया नहीं मिला, और जो घुसे तो देखा कि साहब अंदर मंदिर है। तो दो ही आदमी थे। अब ईमान वाले को शरारत सूझा करती है। जब उसने देखा बुत को, एक सच्चे आदमी को मजारों के पास ले जाए, तौहीद के मतवाले को, वहां जो बदबू उठती है, बेहयाई होती है, दम घुटने लगता है कि कब इस मनहूस जगह से वो आदमी बाहर निकल जाए। उसका जी बर्दाश्त नहीं करता। हालांकि अगरबत्तियां, लोबान, ऊद सुलगाया जाता है, लेकिन शिर्क और कुफ्र, अल्लाह के अजाब की नहुसत ऐसी होती है कि एक तौहीद का मानने वाला और एक ईमान वाला वहां रह नहीं सकता, दम घुटता है। कहता है कि मेरा दम घुट रहा है, यहां से निकलो निकलो। लाइट होती है, खुशबू होती है, उजाला होता है, खाने पीने के सामान होते हैं, लेकिन ईमान वाले की तबीयत नहीं करती। एक ईमान वाला शुक्राने में चला जाए या इसी निकाह की महफिल में चला जाए जहां हरामकारी होती है, वीडियोग्राफी होती है, जानवरों और कुत्तों की तरह खड़े होकर खाना खाया जाता है, ये नहीं मानती तबीयत। नहीं साहब, मुझे नहीं चाहिए, मैं रोजा रख लूंगा, पाखा कर लूंगा, लेकिन ये खाना नहीं खाऊंगा। ईमान वाले को खुद ब खुद गुनाहों से नफरत पैदा हो जाती है। ना भगत है, ना पुजारी है, ना वॉचमैन है, ना कोई देखने वाला। अब शरारत सूझी हजरत कारी अब्दुल रहमान साहब पानीपति रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द की। वो जूता निकाला और निकालने के बाद बुत को मारने लगे। कम वक्त कहीं के, गुमराह करता है, बर्बाद करता है, कहता मैं भगवान हूं, मैं देवता हूं। जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने क्या किया, पूरे बुतों को सरकलम कर दिया और तलवार ले जाकर बड़े बुत के सामने रख दिया। और जब कौम के लोगों ने पूछा इब्राहिम तुमने क्या किया, कहा कि भाई ये बड़ा भगवान है, उसके हाथ में तलवार है, ये रेड हैंड केस है, इसी ने कत्ल किया, इससे तुम पूछ लो। तो ये मिजाज सूझा, खूब जूते लेकर धड़ाधड़ मार रहे हैं। बड़ा भगवान फिरा बना फिरता है, देवता और माबूद, मस्जूद, खालिक, रज़ाक बना फिरता है। शर्म नहीं आती, ले मार, जूता लेकर मारा। उसके बाद मजाक के तौर पर एक बात कही, यार होटलें तो बंद हैं और कोई मेजबान तो नजर नहीं आता और कहीं खाने वाने का नामो निशान नहीं, और रोजे से तो हम है ही नहीं, इतने बड़े परहेजगार तो नहीं कि हम नफली रोजा रख ले। अगर तू देवता है, एक काम कर, बेहतरीन मुर्गे मुसल्लम और रोटी हमें खिला दे, और दो जूते लगाए। हजरत कारी अब्दुल रहमान पानीपति रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ये जुमला कहना था, अचानक एक औरत नमूदार हुई। कुछ ही लम्हों के अंदर एक तवक रखा हुआ है, मुर्गे मुसल्लम है, रोटियां रखी हुई हैं, कह रही है कि मुल्ला जी हमारे ख्वाब में ये बात आई कि एक आलिम अल्लाह वाला फुला जगह पना लिया हुआ है और ये हलाल हमने ज़िबा किया है, और मुसलमान मुल्ला से इसको ज़िबा किया है, अल्लाह के वास्ते आप खा लीजिए। परेशान हो गए। ये देवता कहीं ना भेज रहा हो, ये तासुर देना चाह रहा था शैतान कि तूने भगवान को जूता मारा और रोटी मांगी तो भगवान ने तुझे रोटी दे दी, मुर्गे मुसल्लम दे दिया। हदीस पाक में आता है, और हदीस कुदसी है, अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, आना इंदा ज़न्नी अब्दी भी, मैं बंदे के गुमान के साथ रहता हूं। लोग कहते हैं कि ये मुल्ला लोग मिंबर मेहराब में चीखे मारते हैं, तावीज से कुछ नहीं होता, पलीते से कुछ नहीं होता, नारियल से कुछ नहीं होता, लीमू से कुछ नहीं होता, और दम करने से कुछ नहीं होता। मैं इतने दिन परेशान था, जुमा को चिट्ठी छोड़ा करता था कि मेरे लिए दुआ करो सेहत की, तुम्हारी दुआ से कुछ नहीं हुआ। अब देखो आमिल के पास गया तो मैं सही हो गया। अल्लाह पहले ही फरमा चुके हैं, ऐ बंदे मैं तेरे गुमान के साथ रहता था, दुआ की चिट्ठी भेजता था, मेरी जात पर तेरा यकीन नहीं था, आमिलों की जात पर तेरा यकीन था, पुजारियों की जात पर तेरा यकीन था। तिरुपति की जाने वालों को उनका यकीन है कि तिरुपति जाने से उनकी मुरादें पूरी हो जाती हैं। मुर्ग मल्ले जाने वालों को उनका ईमान है कि वहां जाने से शैतान उतर जाता है। अल्लाह फरमाते हैं, बंदे
تیرا کیسا گمان ہے ویسا میں معاملہ کرتا ہوں، اور حقیقت یہ ہے نفع نقصان کا مالک میں ہوں، دے بھی دے دیتا ہوں آزمائش کے لیے اور امتحان کے لیے۔ قاری عبد الرحمن پانی پتی رحمت اللہ علیہ سے شاگرد کہنے لگے، حضرت بڑا عجیب ماجرا، جوتے مارے روٹی مانگی تو آ گئی، یہ کیا ثابت کرنا چاہتا ہے؟ قاری عبد الرحمن پانی پتی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، بات یہ ہے ہر بت کے ساتھ ایک شیطان لگا ہوا رہتا ہے جو لوگوں کو گمراہ کرتا ہے، راہ راست سے ہٹاتا ہے، ہدایت سے ہٹاتا ہے، وہ گمراہ کرتا ہے۔ تو جب تیری بات اس نے سنی تو تیرا ایمان اللہ کی ذات سے ہٹا کر بتوں کی ذات پر لانے کے لیے فوراً ایک عورت کے جسم پر یہ شیطان سوار ہو گیا اور گھر والوں سے کہنے لگا، میں فلاں مندر کا شیطان ہوں، اگر تم اس عورت سے اتارنا چاہتے ہو تو اس مندر کے اندر روٹی اور مرغ مسلم لے جا کر دو، تب میں اتر جاؤں گا۔ یہاں گمراہی بھی ہو رہی ہے اور وہاں ایمان والے کے ایمان پر ڈاکہ بھی ڈالا جا رہا ہے۔ لیکن قاری عبد الرحمن تھے، ان کے شاگرد تھے، میرے اور آپ کے جیسے کمزور ایمان والے نہیں تھے، انہوں نے اس کو ٹھکرا دیا کہ اگر یہ اللہ کی طرف سے یہ آ رہی ہے روزی ہم اس کو قبول کر لیتے، لیکن شیطانیت کا دخل ہے، بھوکے مر جائیں گے لیکن اس کی طرف نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھیں گے۔ ایمان ایسا بنائیے، آدمی جاتا ہے، 3 راستے آئے، انڈا پھٹا ہوا دیکھا، فوراً ذہن دل میں ڈال لیا، 3 راستے میں سبقہ اتار کو ڈالی، میں انگل ڈالیا، میرے پاؤں میں بوجھ درد ہے، میرے پیٹ میں بوجھ درد ہے۔ اگر انڈا سالم ملے لے آئیے گھر میں، ابال کر کھا لیجئے، تل کر کھا لیجئے، ایمان اتنا مضبوط بنائیے کہ آج اللہ بغیر محنت کے مرغی کے انڈے کو مجھے دے دیا۔ دکان کے سامنے لیمو پھینک کر جائے، کہیے گرمی کا سیزن ہے، آج اللہ تعالیٰ نے مجھے لیمو کا جوس پلا کر میرے جسم کو ٹھنڈک پہنچا رہا ہے۔ کوئی جادوگر آپ کے ایمان کو کیا بگاڑے گا، آپ کی ذات کو کیا بگاڑے گا؟ ناریل ڈال کر جائے، بیگم صاحبہ کو کہیے کہ یہ تبرک کا ناریل ہے، اللہ تعالیٰ نے مفت روزی دی ہے، بغیر سودا خریدے کے بہترین قسم کی بریانی بنا کر کھائیے، وہ توحید بنائیے، وہ ایمان بنائیے، وہ اپنے عقیدے کو مضبوط کیجئے۔ لیمو ملے جوس بنا کر پی لیجئے، ناریل ملے سالن بنا کر کھا لیجئے، انڈا ملے تل کر کھا لیجئے، پھر دیکھیں کون سا شیطان کیا آپ کا بگاڑے گا، کون سی نظر آپ کو کیا خراب کرے گی۔ یہ ڈر کر نہیں بھاگیں گے، بہت ملعون ہے، یہ بہت مردود ہے، جنت میں نہیں چھوڑا، دنیا میں آیا انسان قدم رکھا، یہاں اس نے انگلی کیا، بلکہ بعض ضعیف روایتوں میں آتا ہے پاخانے کی جگہ انگلی ڈالتا ہے۔ بچہ جب پیدا ہوتا ہے پاخانے کی جگہ انگلی ڈالتا ہے، کہیں اس کا اثر آپ کے بچے پر نہ آ جائے۔ شریعت کیا کہتی ہے؟ فوراً اذان دو اس کے کان میں، اقامت کہو۔ یہاں شیطان نے انگلی ڈالی، شریعت نے کہا اذان دے کر اس ملعون شیطان کو نکالو، اس مردود شیطان کو نکالو۔ جہاں کہیں شیطان ہوتا ہے شریعت کی ایک تعلیم ہوتی ہے، اچھے اچھوں کو اس نے نہیں چھوڑا، اچھے اچھوں کو اس نے آزمائش اور امتحان میں مبتلا کیا۔ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج میں تشریف لے گئے، حضرت یحییٰ اور حضرت زکریا علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ ان دونوں کے بڑے عجیب و غریب واقعے ہیں۔ پوچھا، یحییٰ بڑے صبر کرنے والے نکل گئے، زکریا بہت آپ صبر کرنے والے نکل گئے، کیا گزری آپ کے ساتھ؟ معراج کے سفر میں حضرت یحییٰ علیہ السلام نے واقعہ بیان کیا، میں بنو اسرائیل کے علاقے میں رہا کرتا تھا، ہمارا بادشاہ بہت اچھا تھا، زبان کا پابند تھا، جو بات کہتا کر کے دکھاتا، کسی کو کہتا زمین دینی ہے تو دے دیتا، کسی کو کہتا دولت دینی تو دے دیتا، زبان وعدہ خلافی نہیں کرتا۔ تو ایک مرتبہ وہ سفر کے لیے نکلا، بیوی تھی نافرمان، شوہر جا رہا ہے، کوئی پوچھتی نہیں، کوئی محبت سے پیش نہیں آتی، لیکن اس دن یہ تھا کہ نیند سے اٹھ گئی، غسل کیا، بناؤ کیا، سنگار کیا، بن سور کر آئی، بوسا دیا بادشاہ کے۔ بادشاہ بڑا خوش ہو گیا کہ بیگم صاحبہ کیا بات ہے، آج بڑا پرجوش وداعی اقدام ہو رہا ہے، کیا بات ہے؟ تو کہا میری تمنا ہے، آرزو ہے، کہو، قسم کھاؤ کہ پوری کرو گے؟ کہا ہاں پوری کروں گا۔ تو خوش تھا
تو کہنے لگی بیگم صاحبہ مجھے یحییٰ علیہ السلام کا خون اور ان کا سر چاہیے، ان کے سر کو کاٹ کر ایک طبق میں میرے دربار میں پیش کرو۔ بادشاہ نے کہا اللہ کے پیغمبر اللہ کے نبی ہیں، یہ کام اللہ کے لیے نہ کر، نہ مانگ۔ بیگم نے کہا بادشاہ تیری زبان پورے رعایا میں مشہور ہے، تو زبان کا پکا اور جھوٹا نہیں ہے، وعدہ خلافی نہیں کرتا، مجھے حضرت یحییٰ کا سر چاہیے۔ خیر بادشاہ اپنے جلادوں کو بھیجا، ایک عورت کے خاطر اس نے پیغمبر کا خون کیا اور طبق کے اندر حضرت یحییٰ علیہ السلام کے سر کو رکھ کر بیوی کے دربار میں پیش کیا۔ بیوی نے اس کے ساتھ مذاق کیا، کھلواڑا کیا۔ وجہ اس کی یہ تھی حضرت یحییٰ علیہ السلام بہت خوبصورت پیغمبر تھے، بہت حسین تھے، نوجوان تھے۔ بادشاہ کی جو بیوی تھی بدکار اور دانیہ رنڈی مزاج کی عورت تھی، اس نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو دعوت زنا دی، بدکاری کی دعوت دی۔ جب آپ نے جوتوں کی نوک سے اس ملکہ کو ٹکرا دیا، انتقام لینے کے لیے ان کے سر کو اس نے باندھ لیا، لیکن رات کا سورج ابھی غروب ہونے نہیں پایا تھا، اللہ کا عذاب آیا۔ بادشاہ کا محل، بادشاہ اور ملکہ اور پورے ساتھ دینے والے وزیر زمین کے اندر دب گئے۔ اور صبح میں جب رعایا اٹھی، بادشاہ بھی نہیں، ملکہ بھی نہیں، وزیر بھی نہیں، کوئی نہیں۔ کہا کہ کیا بات ہوئی، کیا ماجرا ہوا؟ تو اہل ایمان نے بتایا یحییٰ علیہ السلام کی بیوی کے ساتھ ملکہ نے یہ سلوک کیا اور بادشاہ نے قتل کیا، اس لیے اللہ کا عذاب آیا۔ تو لوگوں نے کہا یہ زکریا ہے نا، اس کی وجہ سے یہ بات ہوئی۔ تو سارے لوگ دوڑنے لگے حضرت زکریا علیہ السلام کو پانے کے لیے۔ شیطان ان کو راستہ بتانے لگا، آؤ زکریا، لیفٹ گئے، رائٹ گئے، ادھر گئے، ادھر گئے۔ جب ایک جگہ ایسا آ گیا کہ جہاں سے کوئی اور راستہ نہیں، ایک درخت نے کہا کہ زکریا آؤ اور مجھ میں پناہ لے لو۔ تو زکریا علیہ السلام کے لیے درخت کھل گیا اور حضرت زکریا علیہ السلام درخت کے اندر چلے گئے۔ شیطان کتنا ملعون ہے، مردود ہے، اہل ایمان کا دشمن ہے، پیغمبروں کا دشمن ہے، توحید کے متوالوں کا دشمن ہے، کہ جب گئے اندر تو آپ کی چادر کو پکڑ کر باہر کھینچ لیا اس نے۔ لوگ دیکھنے لگے دور دراز تک حضرت زکریا علیہ السلام کا عطا نہیں اور پتہ نہیں، نظر نہیں آ رہے ہیں۔ تو شیطان کہنے لگا دیکھو اس درخت کے اندر چھپ گئے ہیں حضرت زکریا علیہ السلام۔ لوگوں نے کہا پاگل، درخت کے اندر کوئی آدمی جا سکتا ہے؟ تو چادر کو تو کھینچ رکھا تھا۔ کہنے لگا دیکھو یہ نشانی ہے زکریا کی چادر۔ اب کہنے لگا کیا کیا جائے؟ تو کہا آگ لگا دو۔ کہا نہیں، آگ نہ لگاؤ، آگ لگاؤ گے ایک لخت جل جائے گا۔ ایک کام کرو، آرا لے کر بیچ سے چیرنا شروع کرو۔ درخت کو چیرنا شروع کیا۔ شیطان کا مشورہ، شیطان نے عطا دیا، بتا دیا۔ زکریا علیہ السلام کے سر تک آرا آ گیا، آہ کرنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا زکریا تو نے درخت کو پکارا، درخت نے پناہ لی، میرے عزت و جلالت کی قسم اگر مجھے پکارا ہوتا، مجھ سے پناہ لی ہوتی، میری عزت و جلالت کی قسم آج یہ حشر نہ دیکھتا۔ تو مجھے چھوڑ کر تو نے درخت میں پناہ لی، اب تجھے سہنا پڑے گا۔ اور یاد رکھ زکریا کہ اگر تو آہ بھی کرے گا، غیر کو پکارے گا، تو دنیا اور آخرت میں تباہ برباد ہو جائے گا۔ آرے کو چیرا جا رہا ہے، سر کاٹا گیا، حلق کو کاٹا گیا، جسم کو کاٹا گیا، لیکن زکریا علیہ السلام کی زبان سے لفظ اف اور آہ نہیں نکلا۔ خاموش صبر کرتے ہوئے آپ رہ گئے۔ کہیں نہیں چھوڑا اس نے، جنت میں نہیں چھوڑا، پیغمبروں کو نہیں چھوڑا۔ سب سے پہلے جو بچے حابیل اور قابیل پیدا ہوئے آدم علیہ السلام کے، ان دونوں میں دشمنی اس نے ڈال دی۔ قابیل حابیل کو قتل کرنا چاہتا تھا، پہلے بچے ہیں دنیا کے، قتل کرنے کا طریقہ معلوم نہیں، کیسے مارا جائے، آدمی کی موت کیوں کر ہو سکتی ہے؟ کیوں اس وقت گولی نہیں بنی تھی، تیر نہیں بنا تھا، ہتھیار نہیں بنا تھا، فائٹنگ کرنا لوگ نہیں جانتے تھے، زہر دینا نہیں جانتے تھے، کچھ بھی پتا نہیں تھا۔ تو اس نے یہ کیا، ایک پتھر رکھا اور ایک چڑیا کے سر کو رکھا اور پتھر اٹھا کر اس کے اوپر ڈال دیا۔ تو قابیل کے سمجھ میں آ گئی کہ کس طریقے سے انسان کو مارا جا سکتا ہے۔ ایک بڑی چٹان لے کر قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا۔ دنیا کا پہلا خون قابیل نے حابیل کا کیا، شیطان کے دکھانے پر یہ ہوا۔ قتل تو کر دیا،
اب دفن کرنا نہیں آیا، کوا کی شکل بنا کر گیا اور ایک مردہ کوے نے ڈھونگ کے ذریعے سے کھڈا کھودا اور اس کو ڈالا اور مٹی ڈال دی اور بتلا دیا قابیل کو کہ حابیل کی لاش کو زمین کے اندر اس طریقے سے دفن کر دے۔ وہاں سے لے کر یہاں تک، حتیٰ کہ حدیث پاک میں آتا ہے یجری الشیطان فی بنی آدم، بنو آدم کے خون میں شیطان اس طریقے سے دوڑتا ہے جس طریقے سے خون دورا کرتا ہے۔ جیسے ہمارے جسم میں خون ہے، اس طریقے سے شیطان ہے، وہ ہمیشہ گمراہ کرتا ہے، راہ راست سے ہٹاتا ہے اور بدعتوں کو، ضلالتوں کو، تباہی بربادی اور جہنم کے راستے کو مزین کر کے پیش کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ شیطان کے آنے کے راستے کیا ہیں۔ وہ بسترے سے آتا ہے، وہ کھانے سے آتا ہے، وہ نماز سے آتا ہے، وہ وضو سے آتا ہے، وہ غسل سے آتا ہے، وہ پیری مریدی سے آتا ہے۔ وہ کس طریقے سے آتا ہے اور کیا ڈھنگ اپنا کر آتا ہے، یہ آپ کو میں بتاؤں گا۔ یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ عامل اور جادوگر شیطان ہی کا سہارا لے کر اپنا کام کیا کرتے ہیں۔ ہم بجائے عامل کے مکر اور فریب سے بچنے کے، شیطان کے مکر و فریب کو اگر جانچ لیں گے تو پھر کوئی عامل ہمارا بال نہیں بگاڑ سکتا، کوئی جادوگر کچھ نہیں کر سکتا۔ انشاءاللہ اگلی جمعہ شیطان کے مکر و فریب کے پورے راستے میں آپ کو بتاؤں گا۔ حضرات ایک اہم بات چل رہی ہے، اس لیے میں بتا دینا مناسب سمجھتا ہوں کہ تاکہ دوسرا کوئی آدمی غلط قسم کی خبر آپ تک نہ پہنچا دیں۔ اہل حق کو شروع ہی سے آزمائشوں اور امتحانوں کا سامنا جو ہے ہوتا آیا ہے اور ان لوگوں کو آزمائش کے مراحل سے گزرنا پڑ رہا ہے۔ انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام، اولیاء کرام کتنی پریشانیاں وہ جھیلتے تھے، کتنی آزمائشوں کو وہ جھیلا کرتے تھے۔ شہر بنگلور کے اندر یہ قبر پرستوں اور مجاوروں اور بدعتی اور ملعون رضاخانیوں کا ایک طبقہ سیرت اور میلاد کے جلسوں کے عنوان سے گلی گلی میں ایمان والوں کے ایمان پر ڈاکہ ڈالا کرتا تھا۔ عنوان ہوتا سیرت کا، عنوان ہوتا میلاد کا، بات ہوتی خبر پرستی کی، بات ہوتی مجاوری کی، بات ہوتی پیری مریدی کی۔ اس عنوانوں کو دیکھ کر سن کر ان کے کیسٹ ہمارے پاس ہیں کہ انہوں نے کتنا برا بھلا کہا تبلیغی جماعت کو، کتنا برا بھلا کہا اکابرین کو، اور کس طریقے سے توحید کے راستے سے ہٹا کر قبر پرستی کی طرف انہوں نے راغب کرنا چاہا۔ الحمدللہ تلک نگر سے ایک عنوان شروع ہوا، شان اولیاء اللہ۔ پورے بنگلور اور پورے کرناٹکا کے اندر یہ عنوان ایک دھماکہ بن کر، ایک چمکتی بجلی بن کر بدعتیوں کے ایوانوں کے اندر یہ گرتی رہی۔ ایک کو انہوں نے برداشت کیا، دو کو برداشت کیا، جب انہوں نے دیکھا ہمارے بھانڈے پھوٹ رہے ہیں، ہماری 11ویں 12ویں کی دعوتیں بند ہو رہی ہیں، ہمارے نذرانے اور نیاز ختم ہو رہے ہیں، ایک دن کہیں ایسا نہ ہو کہ قبر پرستی کا یہ کاروبار دنیا سے نہ مٹ جائے، اس لیے انہوں نے سازش رچی کہ وینٹیج پور کے اندر 26 تاریخ کو ایک بیان ہوا۔ اس بیان کے دوران ایک آدمی اسٹیج کی طرف حملہ آور ہونا چاہا تو اس کو چند نوجوانوں نے مارا پیٹا۔ اس کے تعلق سے 3 کیسیں ہمارے تعلق سے بک کیے کہ ہم اقدام قتل کرنا چاہتے تھے، ہتھیار لے کر آئے تھے فلاں فلاں۔ وہ کارروائی عدالت کے اندر چل رہی ہے۔ کوئی آپ کو غلط خبر نہ دے، اس لیے میں نے صحیح صورتحال بتا دی۔ کوئی فکر کی بات نہیں، اللہ کی نصرت، اللہ کی مدد اہل حق کے ساتھ ہوا کرتی ہے۔ آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے، آپ دعا فرمائیں، اللہ تعالیٰ حق کا بول بالا فرمائیں، اللہ تعالیٰ باطل کا منہ کالا فرمائیں، اللہ تعالیٰ معصوم لوگوں کو ہدایت کی دولت سے مالا مال فرمائے۔ اور اسی طریقے سے دیکھیے، عورت جب مایوس ہو جاتی ہے تو آپ نے دیکھا وہ کروڑے کوڑتی ہے ایسا کر کر، تم مر کر چلا جا، ستیاناش ہو جا۔ جب یہ لوگ مایوس ہو گئے حق کی زبان سے، ایک پوسٹر نکالا، انظر شاہ ہمارے سوالوں کا جواب دے، مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہو جائے۔ مناظرہ کرنا کوئی کھیل کا کام نہیں، للو پنجو کا کام نہیں مناظرہ کرنا۔ مناظرہ اہل علم سے ہوا کرتا ہے، مناظرہ للو پنجو، داڑھی منڈو، قبر پرستوں، شرابیوں، گانجا ماروں سے نہیں ہوا کرتا، سمجھ گئے؟ اور اس کا ایک طریقہ ہوتا ہے۔ دیکھیے آپ کے گھر میں ایک نوجوان بیٹی ہے اور اس سے نسبت لینا ہے، تو طریقہ کیا ہے؟ اپنے بیٹے کی نسبت آپ کی گھر کی بیٹی سے کرنا ہے
تو میں آپ کے پاس آنا، بات کرنا، لڑکی کو دیکھنا، پسند کرنا، پھر آپ لڑکے کو دیکھنا، گھر کو دیکھنا، تب جا کر معاملہ آگے بڑھتا ہے. بجائے یہ کرنے کے ایک اشتہار میں نے لگا دیا، سیٹھ صاحب میری مردانگی چیلنج کرتی ہے، ہمت رہی تو تمہاری بیٹی ہمارے بیٹے کو دیکھو. گلیاں کے پاس، نالوں کے پاس اشتہار لگا دیا. ایک بزدلانہ طریقہ ہے، ایک